حاضرین السلام علیکم. سب سے پہلے آپ حضرات کی خدمت میں عید اکبر کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں. جیسا کہ ابھی احمد بھائی کا حکم ہے صرف بنظریہ ثواب میزبانی کے فرائض انجام دیتے ہوئے ایک بار صلوات کا سہارا دیجیے. بعض اللہ پوچھا جو خم میں کیسا یہ جمے غفیر ہے, پوچھا جو خم میں کیسا یہ جمے پوچھا جو خم میں کیسا یہ جمع غفیر ہے. جبریل بولے محفل عید غدیر, جبریل بولے محفل عید جبریل بولے محفل عید غدیر ہے. تو پیران پیر ہو یا کوئی دستگیر ہو, پیران پیر ہو یا کوئی دستگیر ارے جو بھی ہے وہ علی کے ہی در کا فقیر ہے, جو بھی ہے پیران پیر ہو یا کوئی دستگیر ہو, جو بھی ہے وہ علی در کا فقیر ہے, جو بھی ہے وہ علی کے ہی در کا فقیر ہے. ایک صلوات کا سہارا دیجیے ذرا. آخر میں چار میں سے اور یا علی کہہ کے قدم ہم جو بڑھا دیتے ہیں. تھوڑا سا جڑ جائیے حضرات, حاضر کرتا ہوں تیسرا اور چوتھا مصرع خصوصی توجہ کے طالب ہوں. کہ یا علی کہہ کے قدم ہم جو بڑھا دیتے ہیں, راستے خود ہمیں منزل کا پتا دیتے ہیں, راستے خود ہمیں منزل کا پتا دے تو ہم کو ملتی ہی نہیں تیرے فضائل کی حدیں, ہم کو ملتی ہی نہیں تیرے فضائل کی حدیں. اور لوگ کہتے ہیں کہ ہم حد سے بڑھا دے ہیں, ہم کو ملتی ہی نہیں تیرے فضائل کی حدیں, لوگ کہتے ہیں کہ ہم حد سے بڑھا دیتے
شکریہ.